بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قربانی حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور باسعادت میں اس بات سے فائدہ اٹھاتے تھے کہ مشترکہ طور پر سات آدمی ایک گائے کی قربانی دے دیتے تھے۔